بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے قل اعوذ برب الناس آپ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں ملک الناس جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے الہ الناس جو ساری نسل انسانی کا معبود ہے من شر الوسواس الخناس وسوسہ انداز شیطان کے شر سے جو اللہ کے ذکر کے اثر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے من الجنۃ والناس خواب وسوسہ انداز شیطان جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے